السلام علیکم، میں سید انامیہ خاتی، خدمت خلق سوشل ویلفیئر ایسوسیشن یونین کی پریسیڈنٹ۔ اللہ کے کرم سے آج بھی ہمارے ایسوسیشن کی جانب سے یہاں پر لوگوں کو کھانا کھلایا گیا۔ ہمیشہ کی طرح 200 سے 250 لوگ ماشاء اللہ کھانا کھائے ہیں۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں جو اللہ نے مجھ سے کام لے رہا ہے۔ لیکن پلیز سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ بولوں گی، پلیز میرے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے، پلیز زیادہ سے زیادہ میرے اس ویڈیو کو شیئر کریے، تاکہ اگر آپ یہ ویڈیو شیئر کریں گے تو ہو سکتا ہے کچھ ایسے انسان کے پاس یہ ویڈیو چلے جائے جو ان لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کرانا چاہے۔ آپ لوگوں کی بھی اس سے دعا لگے گی، جو بھی ان کے لیے کھانے کا انتظام کرے گا اس کی دعا آپ کو بھی لگے گی، کیونکہ آپ کے شیئر کی وجہ سے ہی وہ لوگ ہمارے پاس ان لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کریں گے۔ اور میں تمام لوگوں کا، جتنے بھی لوگ ہمارے پاس اس کام میں حصہ لے رہے ہیں، ہمارے کچھ یہاں پر جو لوگوں کے لیے کھانے کی مدد کر رہے ہیں، کھانا کھلانے میں جو لوگ ہماری مدد کر رہے ہیں، میں ان تمام لوگوں کو دعا دیتی ہوں اللہ تعالیٰ ان کے ہر کام بنائے، ان کے ہر مقصد میں ان کو کامیابی دے۔ کیونکہ یہاں پر دیکھیے آپ، جتنے بھی لوگ کھانا کھا رہے ہیں، جتنے بھی لوگ یہاں پر کھانا کھا رہے ہیں، ان کے پیٹ سے تو دعا لگی ان کو برابر کر دیں۔ یہ لوگ کھانا کھانے کے کوئی مذہب نہیں ہوتا کے لوگ، جیسے کہ یہاں پر صرف مسلمان ہی بول کے نہیں کھاتے، بھوک کا کوئی مذہب نہیں ہے، بھوک کا کوئی مذہب نہیں ہے، ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کو بھوک لگتی ہے، ضرورت مند ہر کوئی ہے۔ جس کے پیٹ میں بھی گیا تو کم سے کم دعا تو ملیں گے، اور جو بھی لیے ہمارے لیے دعاؤں کی گزارش ہے، ہماری بہن کے لیے جو ہے دعائیں دو، اور کچھ مالک جو ہے عنایت کر رہا ہو، اور جو ہے ہمارے کو طاقت دے کہ ہم اور زور شور سے کام کر سکیں۔ شکریہ۔ کئی سارے لوگ میرے اس کام کو روکنے کی کوشش میں ہیں، مجھے یہاں پر کام کرنے کے لیے رکانے کی کوشش کر رہے ہیں، جیسے کہ کئی سارے ہمارے ممبرس کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جیسے کہ بہت سارے ممبرس میرے پاس دور بھی ہو گئے ہیں جو مجھ سے تعلق رکھتے تھے، جو یہاں پر ان لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کر رہے تھے، وہ لوگوں کو ہمارے سے دور کر دیا گیا ہے۔ لیکن اللہ کا کرم ہے، اللہ کا کرم سے انشاءاللہ مجھے امید اللہ سے پوری ہے کہ اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کے دل میں یس ان لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ ہمدردی ڈالے گا، اور بہت سارے لوگ انشاءاللہ ان لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کریں گے، مجھے اللہ سے پوری امید ہے۔ لیکن میں یہ کام کے لیے اپنے قدم کبھی پیچھے نہیں رہوں گی، ہمیشہ اپنے قدم میں آگے بڑھاتی رہی ہوں اور ان شاء اللہ آگے بڑھاتی رہوں گی۔ کیونکہ جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، جتنے بھی لوگ کھا رہے ہیں ان لوگوں کی دعا آپ لوگوں کو ضرور لگ رہی ہے۔ جتنے بھی لوگ یہاں پر ہمارے ساتھ یہاں پر ان لوگوں کے لیے جو کھانے کا انتظام کرے ہیں، جو بھی لوگ ان لوگوں کو ان لوگوں کی اتنی دعا ہے، ان کا ہر مقصد کامیاب ہوئے گا ان شاء اللہ، ان کی ہر پریشانی ہر مشکل دور ہوگی، ان کا جو بھی کاروبار ہے یا ان کے کوئی مقصد ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں ان کو کامیاب کریں گا انشاءاللہ ضرور۔ میں بھی دعا دیتی ہوں یہاں پر جتنے بھی لوگ کھانا کھائے، ان سب کی دعا ہے یہ، اور میں آپ تمام لوگوں سے پھر سے ایک بار گزارش کرتی ہوں کہ پلیز ہمارے اس کام میں آپ لوگ مدد کریے، جیسے بھی ہو سکے۔ ایسا نہیں ہے کہ پورا ایک دن کا آپ اس کا جو بھی بجٹ ہے پورا ایک دن کا آپ خرچہ اٹھائے، لیکن آپ اپنے سے جو بھی ہو سکتا ہے کر سکتے ہیں، چاول کے تھیلائی سے ہی یا پھر 1000-1500 جو بھی ان لوگوں کے لیے آپ کریں گے، شاید اسے آپ کو ان لوگوں کی دعا لگے گی۔ انشاءاللہ میں ضرور اپنے قدم اسی طرح آگے بڑھاتی رہوں گی اور آگے بڑھاتی رہوں گی۔ لیکن میں پھر سے وہ لوگ کو پھر سے میں کہہ رہی ہوں جو لوگ میرے کام کو روک رہے ہیں، میں ان سے پھر سے میں انہیں دعوت دیتی ہوں، پلیز ایک بار آپ لوگ یہاں پر آئیے، آ کے ان لوگوں کے لیے آپ ایک بار کبھی کھانا ڈالیے اپنے ہاتھ سے، تو شاید آپ کو احساس ہوگا کہ یہ لوگ کیسے لوگ ہیں، کن کو کسی طریقے کی ضرورت ہے کھانے کی۔ جب آپ کو شاید جس طریقے سے آپ لوگ جو ہمارے ساتھ کر رہے ہیں میرے قدم روکنے کی جو آپ لوگ کوشش کر رہے ہیں، شاید اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں ڈالے گا کہ ایسا نہ کریں، اور آپ خود آ کر یہاں پر ان لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کریں گے۔ اس سے زیادہ تو میں کچھ نہیں کہوں گی، انشاءاللہ اللہ مجھے کامیاب کرتے رہے گا، اور یہ لوگ کی دعا ہمیشہ ہر کسی کے لیے ہے جو بھی ان لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کر رہے ہیں، ان کو برابر دعا لگے گا۔ خدا حافظ۔